अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ज़फ़र सईद ज़फ़र नामा के साथ। नाजरीन, आप लोग सोच रहे होंगे बड़ा बेवफा आदमी है, चंद दिन वीलॉग्स करता है, फिर दौड़ जाता है, फिर कोई ख़ास बात ही नहीं करता। तो नाजरीन, सच बताऊँ आपको, मैं बड़े बड़े वसूख से ये बात करने लगा हूँ। नाजरीन, कोई अहम पेशरफ्त नहीं थी, कोई अहम, कोई बड़ी डेवलपमेंट नेशनली इंटरनेशनली नहीं थी। मैं क्या बात करता, रूटीन के मामला चल रहे हैं। नेशनली देखा जाए तो एक ही शोर था, पीडीएम पीडीएम पीडीएम, वो सारे का सारा दब चुका। अब वही पीडीएम जो इस्तीफे देने की बात करती थी, अब वो सेनेट इलेक्शन के ऊपर गवर्नमेंट के साथ जैकेट ड्रॉन है। इंटरनेशनली मामला जो है वो अभी भी बिल्कुल स्टैगनेंट है, नॉर्मल है। उसकी वजह ये है कि अभी ये जो दुनिया है ना, ये चला रहा होता है या अमेरिका या चाइना या यूके, या मैक्सिमम कोई बड़ी खबर आने की तवक्को होती है तो गल्फ रीजन से आती है। कभी कभार रशिया कोई इंटरवीन करता है। तो सूरत हाल ये थी कि अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन चेंज हुई है। वहाँ पे आपने देखा होगा कि जो बाइडन ने आके मामला अभी संभालने हैं। ट्रम्प रजीम चली गई है। ट्रम्प के दौर में खबरें बनती थी, ट्रम्प था ही ऐसा, वो स्टेट्समैन था ही नहीं। जो जो बाइडन है, ये प्योर स्टेट्समैन है। ये बड़ा फौंक फौंक के कदम रख रहा है। ये हर मामले को बड़ी बारीकी से देख रहा है, गौर कर रहा है। इसको बहुत ज़्यादा देखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन क्योंकि इसका बड़ा एक्सपीरियंस है अमेरिका की रिलेशनशिप्स में, अमेरिका की जो स्टेट के मामला हैं उसमें इसके बड़े लंबे चौड़े हाथ हैं। इवन देन वो बड़ा फौंक फौंक के कदम रख रहा है। अभी रिसेंटली देखें तो उसका जो सबसे बड़ी जो डेवलपमेंट हुई है, जिसे हम आज खबर बना सकते हैं, वो ये हुई है जो कल उसने चाइना के सदर के बारे में कहा। आल्दो के वो लैंग्वेज बड़ी सफारती सतह पे उसको बहुत अच्छा नहीं माना गया, लेकिन इवन देन ठीक है, अमेरिकन का एक अपना लबो लहजा है, वो उसके मुताबिक ही चलते हैं। तो उसने कहा जी कि ये जो शी है ना, प्रेसिडेंट शी ऑफ चाइना, इसकी पूरी बॉडी में कहीं भी वो जो डेमोक्रेटिक बोन है वो नहीं है। और उसने कहा कि मैं आई एम नॉट क्रिटिसाइजिंग, और मैं तो रियलिटी बता रहा हूँ। उसका एक्सपीरियंस है, हो सकता है ऐसा ही हो। और ज़रा गौर भी करें तो बात उसकी किसी हद तक ठीक है कि प्रेसिडेंट शी जिस तरह से इलेक्ट होके और फिर अब वो ताहियात इलेक्ट होके चाइना के सदर बन चुके हैं, तो इसको हम कम से कम डेमोक्रेटिक नहीं कह सकते, या जो वेस्टर्न डेमोक्रेसी का कॉन्सेप्ट है उसके जुमरे में ये हरगिज नहीं आती। ठीक है, ये थोड़ी सी सोशलिस्ट डेमोक्रेसी है, मान सकते हैं हम इसे। उसकी कौम उसकी बैक पे खड़ी है, ये बात ठीक है, दुरुस्त है 100%। और उसको अनडेमोक्रेटिक भी नहीं कह सकते। लेकिन वो जो बाइडन कह रहा है वो बात सही कह रहा है। वो कह रहा है कि जी ये सारे का सारा जो सिलसिला है ना, इसमें लचक नहीं है। ठीक है, ओके। एक बात उसने और कह दी, उसने कहा इसका मतलब ये हरगिज नहीं है कि हम कॉन्फ्लिक्ट में जा रहे हैं अमेरिका के साथ। ऐसा हरगिज नहीं है। अगर हम क्रिटिसाइज कर रहे हैं तो इसका मतलब ये हरगिज नहीं है कि हम कॉन्फ्लिक्ट में जा रहे हैं। बल्कि हम देख, उसने एक और वर्ड इस्तेमाल किया है नाजरीन, बड़ा अहम। उसने कहा हम स्ट्रेटेजिक एडवर्सरीज हैं। यानी दो ऐसे बाहम फ्रीक जो एक दूसरे के साथ परपेचुअली एक राइवलरी में है, लेकिन वो राइवलरी जरूरी नहीं है कि उसका रिजल्ट जंग में निकले। तो ये दो तीन अहम इश्यूज थे। दूसरी बड़ी खबर जो थी वो ऑब्वियसली गल्फ रीजन से आई है, पाकिस्तान के हवाले से, कुछ ईरान के हवाले से। ईरान के साथ तो जो बाइडन ने कह दिया बड़ा स्ट्रेट, उसने कहा जी आई एम सॉरी, हम आपकी वो शराइत नहीं मान सकते आपको टेबल टॉक पे लाने के लिए, नहीं। अब आपने जो यूरेनियम की अफजूदगी है उसको रोकना होगा। पहले वो जो न्यूक्लियर डील थी उसकी तमाम टर्म एंड कंडीशन पे काम करना होगा, फिर जाके हम सोचते हैं, फिर गौर करते हैं कि आपके साथ कहाँ से मुआहदा कैसे रिन्यू करना है। दूसरी बड़ी खबर जो थी वो इमरान खान का टेलीफोन था, जो अल नहियान फैमिली जो है अपना एमिरेट्स वाले, ये जो मुत्तहिदा अरब अमारात हैं, इनके साथ बड़ी देर बाद आइस ब्रेकिंग हुई है। आइस ब्रेकिंग क्यों हुई है? आइस ब्रेकिंग का
ظاہر ہے پاکستان بھی نظریں لگا کے بیٹھا ہوتا ہے. صورتحال یہ بن گئی تھی ناظرین کہ حوثیوں کی جو مخالفت کر رہا تھا امریکہ اور سعودیوں کی حمایت کر رہا تھا یمن وار میں، اس سے جو بائیڈن نے ہاتھ کھینچ لیا، کم از کم اشارہ کر دیا. اس نے کہا کہ ہم سوری، ہم یہ جنگ مزید نہیں لڑیں گے. یہ ہیومینیٹیرین کرائسس شروع ہو چکا ہے وہاں پہ، بھوک افلاس اور پتہ نہیں کیا کیا بحران اکٹھے ہو چکے ہیں. تو میں تو اس بات پہ ووٹ لے کے آیا ہوں کہ نہیں بھائی، آئی ایم سوری. تو ظاہر ہے پھر انہوں نے بھی کچھ ٹائز بڑھائی ہمارے ساتھ، پینگیں بڑھائی بلکہ کہنا چاہیے. تو جلدی احساس ہو جائے گا. ابھی وہ جو بڑا ہے نا پرنس، اس کو بھی جلدی احساس ہو جائے گا انشاءاللہ. وہ جو بڑا بنا پھرتا تھا کہ میں یہ وہ اور میں اسرائیل کے ساتھ تعلقات بڑھا لوں گا، امریکنز میرے ساتھ ہیں، ساری دنیا میرے ساتھ ہے. تو اس نے 2-3 اس کو اشارے مل چکے ہیں اور اس نے اس کے مطابق ریئیکٹ بھی کیا. ایک تو اس نے قطریوں کے ساتھ صلح کر لی ہے، دوسرا ٹرکش کے ساتھ ان کی صلح تقریباً اب ہونے جا رہی ہے. مکمل تو نہیں لیکن کافی سارے معاملات میں وہ بہتر ڈیل کر جائیں گے. اسی ضمن میں انہوں نے ذرا اپنے جو چھوٹے ہوتے ہیں نا، یہ جو متحدہ عرب امارات والے ہیں یہ سعودی عرب کے چھوٹے ہیں، تو یہ کہتے ہیں کہ چل بھی چھوٹے ذرا خان سے بات کر. خان کے ساتھ ان کا تنازع کیا تھا؟ خان کے ساتھ تنازع یہ تھا کہ بھائی جو کچھ ہوا سو ہوا، ٹھیک ہے، غلط فہمیاں تھیں، ادھر ادھر کی باتیں ہو گئیں، اب آؤ دوبارہ اسی شاہی محل میں ریاض میں آؤ، ہمارے ساتھ بیٹھ کے بات کرو، پھر دنیا کو ہم دکھائیں کہ دیکھا پاکستان کا وزیر اعظم کیسے گھٹنے ٹیکنے آ گیا. تو اس بات پہ عمران خان اڑ گیا. یہ ان کو پتہ نہیں تھا، اندازہ نہیں تھا کہ خان کیسا آدمی ہے. تو انہوں نے اپنا سفیر بھی بھیجا، سفیر نے بھی آ کے منت سماجت کی. پھر جنرل باجوہ اور فیض حمید بھی گئے اور انہوں نے بھی جا کے خان کو کہا کہ دیکھو یہ معاملات جو ہیں نا، یہ ذاتی اناغ نہیں ہوتے، یہ ملکی معاملات ہیں، ملکی مفادات کے تحت ان کا ڈیلنگ ہونی چاہیے. تو عمران خان نے کہا کہ نہیں، میں تم سے بہتر جانتا ہوں، میں جانتا ہوں کہ یہ گھٹنوں میں آئیں گے انشاءاللہ، اور وہ آئیں گے. تیسری بڑی خبر یہ ہے ناظرین کہ سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات نے ہمیں کچھ پیسے دیے تھے اور وہ پیسے انہوں نے واپس مانگنے شروع کر دیے. ہم نے فوری طور پہ چائنا سے لے کے واپس کر دیے. ابھی مارچ میں $2 ارب پھر ڈیو وہ دینے ہیں، تو وہ ہم نہیں دے. وہ انہوں نے کہا UAE والوں نے کہ نہیں بھائی ٹھیک ہے. تو یہ ایک اشارہ ہے. تو بس اتنے تھوڑے کو بہت سمجھیں، یہ چھوٹے چھوٹے اشارے مل کے یہ کوئی بڑی اچیومنٹ لائیں گے. چوتھی بڑی ڈیولپمنٹ جو ہو سکتی ہے جس کو ہم انڈیا میں کہہ سکتے ہیں، تو ناظرین انڈیا میں کیا ڈیولپمنٹ اس کو ہم کہیں، انڈیا اپنی منزل کی طرف بڑھ رہا ہے. انڈیا جو وہاں پہ ہونا چاہیے تھا، اتنی بڑی اسٹیٹ جو ان پڑھ بھی ہو، الٹریٹ بھی ہو، بھوک افلاس اور وہاں پہ سیکٹیرین جو کانفلکٹس ہیں وہ بھی، اور مذاہب کے بھی آپس میں کانفلکٹس ہیں، جو وہاں ممکن ہو سکتا ہے، جتنا برا سوچا جا سکتا ہے، وہ سارے کا سارا منبع تو انڈیا آلریڈی ہے. اب یہ انڈیا کے جو پرانے سیاستدان تھے، بڑے دانا آدمی تھے، بڑے زیرک سیاستدان تھے، انہوں نے بڑی مشکل سے اس کو اکٹھا کر کے رکھا ہوا تھا. اب ایک وہاں پہ مذہبی کٹڑ ملا ٹائپ بندہ ان کا وزیر اعظم ہے پچھلے 6-7 سال سے. تو جو انڈیا میں ہو رہا ہے یہی ہونا چاہیے تھا. میں انڈیا کی مخالفت نہیں کر رہا، میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ انڈیا اچھا ہمسایہ ہونا چاہیے، لیکن نہیں، وہ بات نہیں بن رہی. انڈیا میں یہ جو مذہبی منافرت ہے، یہ پاکستان میں آئی تو پاکستان کی تباہی اتاری، اب یہ انڈیا میں جا چکی ہے اور بڑی شدت کے ساتھ جا چکی ہے. اور وہاں پہ یہ جو ایشو آپ کو نظر آ رہا ہے نا فارمرز کا، اس کے پیچھے فارمرز کا ایشو اتنا زیادہ نہیں ہے جتنا مذہبی منافرت کا ہے. تو اگر وہی فارمرز یعنی کسان جو ہیں وہ سکھ اور یہ جو رانگڑ ہیں اس کے ہریانے کے، یہ اور جو مسلم ہیں اتر پردیش کے، یہ اگر ان کو لیڈ نہ کر رہے ہوتے تو شاید بات بن چکی ہوتی. تو اس کے پیچھے بھی مذہب ہی ہے. تو دعا کریں کہ اللہ کرے انڈیا کے حالات بھی نارمل ہو جائیں، وہاں پہ کسی سمجھدار بندے کی حکومت ہو تو ہی جا کے نارمل ہونا ہے، ادروائز یہ بہت بڑا پرابلم کھڑا کر رہے ہیں. 5ویں بڑی نیوز یہ ہے، ٹائم ختم ہو رہا ہے، میں جلدی آپ کو بتا دوں. ویسے تو میں نے آپ کو ایک یاد ہوگا 3rd پارٹ بھی کرنا ہے امریکن ہسٹری کا، جو فائنل پارٹ بھی ہوگا، لیکن اس کے لیے بھی ٹائم نہیں مل رہا. جو ہی مجھے ٹائم ملا میں انشاءاللہ اپلوڈ کر دوں گا، ریکارڈ کر کے اپلوڈ کر دوں گا. 5ویں بڑی نیوز یہ ہے کہ انڈیا دڑ اسلحہ خرید رہا ہے. ناظرین یہ اسلحہ صرف اور صرف جنگ کے لیے خریدا جا سکتا ہے. جو اب انڈیا خرید رہا ہے وہ اس کا کوئی اور پرپز نہیں ہے، وہ کوئی ڈیفینس پرپز کے لیے نہیں ہے. تو یہ 4-5 بڑی ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں.
ان کو سوچا ہے کہ کمبائن کر کے آپ کے سامنے پیش کر دی جائیں. آگے آپ کے فیڈ بیک کا میں ظاہر ہے منتظر رہتا ہوں. تھینک یو ویری مچ.